فضا میں پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلدیب ہوا میں ارے بولو گر علی چلو انسان علی بے سے کامل برہان تے سے تطہیر کی جان علی سے سے سکلین کی شان علی ہر مخفی بات کا راز علی اور جیم سے باگ جواز علی مقدور علی تقدیر علی ہے سے حق کی تصدیر علی شہزاد حسن و جمال علی ریس رہبر ہر حال علی واحد کی قسم واجد بھی علی ہر فیض سے زاہد بھی علی بے بدل علی باقی بھی علی میرا سین سے ہے ساقی بھی علی صدقے صدقے سچا سچا کافی بھی علی اور شین سے ہے شافی بھی علی ہے سواد سے صادق ذکر علی اور ذات سے ضامن فکر علی تا سے طرفین میں نور علی ذات سے پر نور ظہور علی رتبہ ہے خدا کے ولی کا علی اور عین سے نام علی کا علی ہے غین سے پاک علی بھی علی فیض فضل رضوی بھی علی میرا کعب سے قبلہ علی علی اور کعب سے کعبہ علی علی گر نام سے پوچھو کیا ہے علی لولاد کی پاک فضا علی ہے میم سے شان ماں بھی علی اور من کن تو مولا بھی علی ہے نون سے نور خدا بھی علی واو سے وجہ اللہ بھی علی سن لو اے اللہ پیر علی اور یہ سید اللہ پیر علی ایمان علی ایکان علی سلطان علی میں جا علی آمین علی کے کشنوں میں تھے فلاں کے منہ سے موتی جھڑتے یہ مجھے پتہ نہیں یہ مجھے آج پتہ چلا کہ منہ سے موتی کیسے جھڑتے سہارا علی علی تو کنارا علی علی نبیوں نے پکارا علی علی